بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں جنید زیدی اور میرے ساتھی ہیں ڈاکٹر عطاء اللہ کلیم صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہیں؟ موسم کیسا ہے؟ موسم ودی ہے. آج لیکچر نمبر 13 ہے. یہ 13 نمبر کو انلکی نمبر کیوں کہتے ہیں؟ پتہ نہیں, یہ بس ایک کانسیپٹ ہے, لیکن مسلمانوں کے ہمارے یہاں تو اس طرح کا کوئی تصور نہیں ہے. بالکل صحیح کہا, پاکستان میں ایسا کوئی بات نہیں. 13 نمبر لکی نمبر ہوتا ہے, لیکن یہ جو گورے لوگ ہیں, جو انگریز لوگ ہیں, جو بڑے صاحب لوگ ہیں, یہ کہتے ہیں 13 از این الکی نمبر. پتہ نہیں کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ جو کچھ بھی ہوا 13 میں ہوا ہے, تو اس لیے ان کی تھوڑی سی شک و شبہ زیادہ ہو گئے ہیں, وہم زیادہ ہو گیا ہے. انفارچونیٹلی جو چیلنجر 13 تھی وہ بھی کریش ہو گئی تھی, جس کی وجہ سے تھوڑے سے مسئلے مسائل ہیں, لیکن کوئی گھبرانے کی بات نہیں. ہم اس میں بہت اچھا لیکچر کریں گے. لیکچر نمبر 13 ہم ڈسکس کر رہے ہیں آپ کے ساتھ نومیریکل انالیسز, اور یہ لیکچرز ہیں ورچوئل یونیورسٹی گورنمنٹ آف پاکستان کے. سٹارٹ کرتے ہیں نومیریکل انالیسز لیکچر نمبر 13, جس کے اندر ہم بات چیت کر رہے ہیں چیپٹر نمبر 3 کی, جو کہ بالکل اپنے آخری سانسوں پر ہے. انشاءاللہ اس چیپٹر کو بہت جلدی اس لیکچر میں, نہیں تو اگلے لیکچر میں ہم مکمل کریں گے. اس کے اندر 13 لیکچر ہے, تو ہم نے کہا کہ بات چیت کی جائے ریلیکسیشن, ہاؤ ٹو میک دس از اے ویری سارٹ آف اٹریکٹیو چیپٹر, اٹریکٹیو لیکچر, جس میں آج بات کریں گے ریلیکسیشن میتھڈ کی. ہم نے کیا کچھ کیا ابھی تک, پہلے ہم وہ دیکھ لیتے ہیں, اس کو پراپر پرسپیکٹیو میں لے کے آتے ہیں کہ ہم نے بات چیت کی ہے سولوشن آف لینئر سسٹم آف اکویشنس کی, اور اس کے بعد میٹرکس انورژن کی بھی بات کرنی ہے. ہمارے پاس کیا ہے, ایک سسٹم آف لینئر اکویشنس ہیں, این ویریبلس ہیں, این ان نونس ہیں, اور این ہی اکویشنس ہیں جن کو ہم نے سالو کرنے کی کوشش کرنی ہے. یہ طریقہ کار جو سولوشن آف اکویشنس کا ہے, سائملٹینیس اکویشنس کا, ہم نے 9th-10th میں بھی کیا تھا, فرسٹ ایئر میں بھی کیا تھا, سیکنڈ ایئر میں بھی, اور لینئر الجبرا میں بھی, اور اب آج کل ہم نیومیریکل انالیسس میں بھی کر رہے ہیں. یہاں پر جو ہم بات چیت کر رہے ہیں, یہاں پہ ہم پریسیژن کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ ہم ایکوریسی کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ ہم مور سوفسٹیکیشن کی بات کرتے ہیں, اور بہت ہی مائنیوٹ چیزوں پہ ہم ڈیل کرنے کی بات چیت کر رہے ہیں. مائنیوٹ سے مراد کیا ہوتی ہے, کہ جس کے اندر بہت ہی زیادہ پریسیژن چاہیے ہوتی ہے. مثال کے طور سے کہ جس وقت کے ایئر کرافٹ زمین سے اوپر جاتا ہے, تو یہ بس اللہ کے ہی حوالے ہوتا ہے. وہاں پر کوئی چیز آپ چیک نہیں کر سکتے, آپ وہاں پہ کوئی چیز چینج نہیں کر سکتے, لیکن اس سے جانے سے پہلے یو میک شیور کہ ہر چیز پرفیکٹ ہوتی ہیں, ہر چیز پریسیژن ٹو دی مائنیوٹسٹ ڈیٹیل آپ چیک کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ جب سوفسٹیکیشن اس میں ہم ڈیل کرتے ہیں, تو بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ ایرر فری کام کریں. اور یہاں پر ہم نے پہلے جو چیپٹر ڈسکس کیا ایرر کے بارے میں بات کی, کہ ایررز کہاں کہاں سے ہو سکتے ہیں, کون کون سے پاسبل ایرر ہو سکتے ہیں, ان کو کس طرح سے اوائڈ کیا جائے. سیکنڈ چیپٹر میں ہم نے بات کی نان لینئر ایکویشنز کی, جس کے اندر ہمارے پاس ایکس اسکوائر تھا, ہمارے پاس ایکس کیوب تھا, اور وہاں پہ ہمارے پاس ہم نے مختلف طریقہ کار آپ کو بتائے, اور اٹریٹیو میتھڈ سے بھی کیا, ہم نے اپروکسیمیشن میتھڈ سے بھی کیا, اور اس کے بعد دوسرے طریقہ کار بھی آپ کو بتائے. آج کل جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں وہ سسٹم آف لینئر ایکویشنز کی بات چیت کر رہے ہیں, اور اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے آپ کو انٹروڈکشن کے ساتھ ساتھ گاؤسین ایلیمنیشن میتھڈ بتایا, اور گاؤسین ایلیمنیشن میتھڈ وہی تھا جس کے اندر آپ اپر ٹرائنگولر میٹرکس کی بات چیت کر رہے ہیں, کہ آپ اس کو ریڈیوس کرتے ہیں اور نیچے لوور ٹرائنگولر میں سارے زیرو ایلیمنٹ لے کے آتے ہیں, اور اوپر سارے اپر ٹرائنگولر میں ایلیمنٹس ہوتے ہیں, اور اس کے بعد بیکورڈ سبسٹیٹیوشن سے آپ ویریبلس ان نون کی ویلیو معلوم کرتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ جو تھا ہمارے پاس گاؤس جارڈن میتھڈ تھا, یہ اس کی ایکسٹینشن تھی گاؤسین ایلیمنیشن میتھڈ کی. اس کے اندر کیا کرتے ہیں, گاؤس جارڈن میتھڈ کے اندر یا گاؤس جارڈن ایلیمنیشن میتھڈ کے اندر آپ اپر ٹرائنگولر اور لوور ٹرائنگولر کو دونوں کو زیرو کے برابر لانے کی کوشش کرتے ہیں, سارے ایلیمنٹس کو زیادہ سے زیادہ زیرو لے کے آتے ہیں, اور صرف ڈائگنل کے اندر ایلیمنٹس ہوتے ہیں, اور ڈائگنل کے اندر بھی سارے کے سارے ایلیمنٹس یونٹی ہوتے ہیں. یعنی کہ یہ جو میٹرکس ہوتی ہے, یہ بیسیکلی آپ کے پاس یونٹ میٹرکس بنتی ہے, میٹرکس آف کوفیشنٹس, اور اس کے بعد رائٹ ہینڈ سائڈ پہ ویلیو آ جاتی ہے. اس کے بعد کراؤڈ ریڈکشن میتھڈ ہوتا ہے. کراؤڈ ریڈکشن میتھڈ میں کیا کرتے ہیں, اس کو ہم ایک میٹرکس کو ڈیکمپوز کرتے ہیں ایل اور یو میں, لوور ڈائگنل اپر ڈائگنل کے اندر, اس کو فیکٹرائزیشن سے بھی کرتے ہیں. ایل انٹو یو ایکس از اکول ٹو بی کے برابر سپوز کرتے ہیں, پہلے یو ایکس کو زیڈ کرتے ہیں, تو ایل زیڈ از اکول ٹو بی کو سالو کرتے ہیں, پھر زیڈ کی ویلیو آ جاتی ہے, پھر یو ایکس از اکول ٹو زیڈ, وہاں سے پھر ہم ایکس ون ایکس ٹو ایکس تھری کی ویلیو معلوم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہمارے کراؤڈ ریڈکشن میتھڈ تھا. اس کے بعد ہم نے آپ کو جیکوبیز اور گاؤس سیڈل اٹریشن میتھڈ بتایا, یعنی جیکوبیز میتھڈ بتایا تھا اور گاؤس سیڈل اٹریشن میتھڈ, یہ دو میتھڈ ہم نے لاسٹ ٹائم آپ کو بتائے تھے, یا یوں کہنا چاہیے دو جو لیکچرز تھے ہمارے پاس جیکوبیز میتھڈ پہ اور گاؤس سیڈل اٹریشن میتھڈ کے اوپر تھا. یعنی یہ دونوں کے دونوں تقریباً ایک جیسے ہی ہیں,
جس کے اندر آپ کیا کرتے ہیں کہ نئی نئی اٹریشن معلوم کرتے ہیں, کہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں, پہلے اپروکسیمیشن کرتے ہیں, اس کو بہتر کرتے ہیں, پھر اور بہتر کرتے ہیں, اور الٹیمیٹلی یو ٹرائی ٹو فائنڈ موسٹ آپٹیمل سولوشن جو کہ آپ کے پاس نیئر ایکوریٹ ہوتا ہے. کبھی ایگزیکٹ بھی آ جاتا ہے, کبھی نیئر ایکوریٹ آنسر آ جاتا ہے. تو یہ دونوں میتھڈ ہم نے ڈسکرائب کیے تھے. جیکوبیز میتھڈ میں ہم کیا کرتے ہیں, جس کے اندر آپ کے پاس ایکس ون آر ٹو دی پاور آر پلس ون کیلکولیٹ کرتے ہیں, اور وہاں پہ بھی آپ کے پاس یاد ہوگا جس میں بی ون ٹو ڈیوائڈ بائی اے ون ون وغیرہ ہم نے کیلکولیٹ کیا تھا, ہے نا. اور اس کے بعد ہم نے بتایا تھا کہ یہ جو گاؤس سیڈل میتھڈ ہے یہ ایک امپرومنٹ ہے آن دی جیکوبیز میتھڈ. جیکوبیز میتھڈ میں یہ کیا کرتے ہیں, ہم پہلے کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں ایکس ون ایکس ٹو ایکس تھری ایکس فور سارے کے سارے کیلکولیٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر سیکنڈ اٹریشن میں جاتے ہیں, پھر تھرڈ اٹریشن میں جاتے ہیں, پھر فورتھ اٹریشن میں جاتے ہیں. اس کے اندر یہ ہے, اس کے ماڈیفیکیشن یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر ایکس ون کی ویلیو اویلیبل ہے اور آپ ابھی سیکنڈ اٹریشن کے اندر ہی ہے اور ایکس ون کے اندر آپ نے اپنی ویلیو کو ماڈیفائی کر لیا ہے, تو سیکنڈ ایکس ٹو جب آپ معلوم کرنا چاہیں تو یہ ماڈیفائڈ ویلیو جو اپڈیٹڈ ویلیو ہے اس کو آپ نے استعمال کرنا ہوتا ہے. تو یہ اس کے اندر ماڈیفیکیشن ہوتی ہے, یعنی یہ نہیں کرنا ہے کہ پہلے ساری ویلیو معلوم کر لیں اور اس کے بعد پھر سیکنڈ اپروکسیمیشن میں جائیں. جب سیکنڈ اپروکسیمیشن میں جائیں گے پہلی ساری ویلیوز معلوم کرنے کے بعد, تو وہ جیکوبیز میتھڈ ہو جاتا ہے. اس میں کیا کرتے ہیں کہ آپ نے ایکس ون کیلکولیٹ کیا اور ایکس ٹو کے اندر جو ایکس ون کی ویلیو وہ سبسٹیٹیوٹ کرتے ہیں, پھر جب ایکس تھری آپ کیلکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ایکس ون اور ایکس ٹو کی ویلیو کیلکولیٹ کرتے ہیں, اینڈ سملرلی سو آن سو فورتھ. تو میں کوئکلی ایسا کروں گا کہ یہ گاؤس سیڈل میتھڈ جلدی سے آپ کو بتاؤں گا, اور اس کے بعد پھر ریلیکسیشن میتھڈ کی بات چیت کریں گے جو ہمارا آج کا ٹاپک ہے, اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ میٹرکس انورشن اگلے لیکچر میں مکمل ہو جائے. اس طرح سے یہ چیپٹر ہمارا مکمل ہو جائے گا. لیکن اس چیپٹر کے اندر یہ خیال رکھیے گا کہ ہم نے آپ کے ساتھ بہت کم ایگزامپلس کی ہیں. کسی وقت ایک ہم پورا ایک لیکچر فوکس کریں گے جس کے اندر صرف اور صرف ایگزامپل لیں گے, کہ ایک ایگزامپل لے کے ان چاروں میتھڈ سے کرنے کی کوشش کریں گے. اسی طریقے سے ہم نے جب نان لینئر ایکویشنز کی بات چیت کی تھی تو اس میں بھی ہم نے آپ سے پرومس کیا ہوا ہے کہ ہم آپ ایک ایکویشن لیں گے اور اس کو مختلف میتھڈ سے سالو کرنے کی کوشش کریں گے, ٹھیک ہے نا. تو دیٹ لیکچر ول بی فوکسڈ آن دی ایکسرسائز اور ایگزامپلس. تو جناب ایسا کریں کہ کاپی پینسل سنبھال لیں, اگر نہیں ہے تو آپ نکال لیں. میں اس وقت گاؤس سیڈل میتھڈ ریوائز کرتا ہوں کوئکلی, اور اس کے بعد پھر ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو جو نیا میتھڈ ہے ریلیکسیشن میتھڈ وہ آپ کو بتائیں, اینڈ دین وی ول ڈسکس دس ون ویری کوئکلی. ان دا مین ٹائم آپ کاپی پینسل سنبھالیں. تو ہم کیا کرتے ہیں, گاؤس سیڈل اٹریشن دوبارہ سے بتاتے ہیں. گاؤس سیڈل اٹریشن میتھڈ یہ اٹریٹیو میتھڈ ہے جس کے اندر کیا کرتے ہیں کہ پہلے ایک آپ اپروکسیمیٹ کوئی ایک اسٹارٹ کرتے ہیں, کہیں سے اسٹارٹ کر لیتے ہیں, اور اسٹارٹ کرنے کے بعد پھر اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اسی طریقے سے ہے جو بچپن میں آپ بجھا رہتے ہیں نا, پہلی ہم بجھا کرتے تھے اور اس میں بتاتے تھے کہ جی یہ ایک پہلی آپ نے بتائی, پہلی بتانے کے بعد پھر آپ قریب قریب پہنچتے تھے, ہنٹ دیتے تھے اور دوسرا آدمی وہاں پر پہنچتا تھا. ایک ٹی وی کا بڑا پاپولر پروگرام تھا کسوٹی, کہ 20 سوالوں میں آپ نے جواب دینا ہوتا تھا کہ ہم کیا چیز گیس کر رہے ہیں. یہ بھی وہی چیز اسی طرح کی بجھارت ہے, اسی طرح کی پہلی ہے, اسی طرح کی ریڈل ہے جو ہم آگے لے کے جا رہے ہیں. لیکن یہ میتھمیٹکس ہے, میتھمیٹکس میں جو کوانٹیٹیو زیادہ بات ہوتی ہے کوالٹیٹیو بات کم ہوتی ہے. کسوٹی کی میں نے مثال دی تھی, پہلی کی مثال دی تھی, وہ زیادہ تر کوالٹیٹیو چیزیں ہوتی ہیں, وہ سوشل سائنسز کے اندر ہوتی ہیں. ہم بیسک سائنس کی بات کر رہے ہیں, یہاں پہ میتھمیٹکس کی بات کر رہے ہیں, پریسیجن کی بات کر رہے ہیں, ایکوریسی کی بات کر رہے ہیں. اس کے اندر ٹو دی لاسٹ ڈیسیمل پلیس, 10 ڈیسیمل پلیس, 20 ڈیسیمل پلیس, ایون 100 ڈیسیمل پلیس تک آپ کرنا چاہیں تو بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. آج کل کے کمپیوٹر اتنے فاسٹ ایکوریٹ اور اتنے اچھے ہو گئے ہیں, ریلائبل ہو گئے ہیں, کہ آپ جس لیول تک کرنا چاہیں کیلکولیشن کر سکتے ہیں. ہمارے سائنٹسٹ نے, ہمارے میتھمیٹیشین نے بھی بہت سارا کام کیا, تھینکس ٹو دیم, مائی سلوٹ ٹو دیم, جنہوں نے اتنا کام کیا اور ہمارے لیے اتنی آسانی کر دی ہے. اب یہ جو آپ کے پاس ٹرانسمیشن جا رہی ہے کتنی آسانی کے ساتھ گھر پہ دیکھ سکتے ہیں. پہلے تو لوگ چلا کرتے تھے کئی کئی سو میل جا کے استادوں کے پاس پہنچتے تھے اور پھر جا کے علم حاصل کیا کرتے تھے, جس میں کہا گیا تھا شروع میں حدیث ہے نا کہ علم حاصل کرو خواہ تمہیں چائنا بھی جانا پڑے, یعنی چین بھی جانا پڑے, اتنی دور ٹریول کر کے بھی جائیں اگر علم حاصل کرنے کے لیے جانا پڑتا. آپ لوگ تو خوش قسمت ہیں, خوش نصیب ہیں کہ آپ کے گھر پہ, آپ کے کمرے کے اندر, آپ کے کلاس رومس کے اندر یہ چیزیں پہنچ رہی ہیں, تھینکس ٹو دی ورچوئل یونیورسٹی, گورنمنٹ آف پاکستان. ملک کا خیال رکھیے گا, ہمیشہ ملک کی بہتری کے لیے کام کیجیے گا. یہ وہی چیز ہے کہ ہمارے پاس میں نے بتایا تھا کہ یہ اندر ویل نون اٹریٹیو میتھڈ فار سالونگ سسٹم آف لینئر ایکویشنز آف دی فارم. وہی چیز ہے, اس کو میں 4-5 سات سلائڈس ہیں دوبارہ سے ریپیٹ کر رہا ہوں, یہ لاسٹ لیکچر میں بھی کی تھی. بہت جلدی بتاتا ہوں کہ جس میں ہمارے پاس سسٹم آف لینئر ایکویشنز ہیں, وہی سسٹم آف لینئر ایکویشنز جس کے اندر این ان نون ہے اور این ایکویشنز ہیں, اس کو سالو کرنے کا یہ ایک طریقہ کار ہے, اٹریٹیو میتھڈ ہے.
کیسے کرتے ہیں اس کو, ایکس ون ایک طرف رکھتے ہیں اور ایکس ٹو ایک طرف رکھتے ہیں اور پھر اس کو ساری چیزوں کو رائٹ ہینڈ سائڈ پہ لے کے چلے جاتے ہیں, پھر اسٹارٹ کرتے ہیں انیشیل سولوشن سے اور اس کے بعد اس کو امپروو کرتے چلے جاتے ہیں. تو کیا چیز ہے, ان جیکوبیز میتھڈ دی آر پلس فرسٹ اپروکسیمیشن ٹو دی ابو سسٹم از گیون بائی دی ایکویشن. جو ہمارے پاس جیکوبیز میتھڈ تھا اس کے اندر یہ ہمارے پاس چیزیں تھیں کہ ایکس ون آر پلس ون ہمارے پاس کیا ہے, بی ون اوور اے ون ون مائنس اے ون ٹو اے ون ون ایکس ٹو آر اینڈ سو آن سو فورتھ. لیکن اس میں آپ سیکنڈ ایکویشن کو دیکھیں, یہ جیکوبیز میتھڈ ہے, ہم اس کو ڈفرینس بتاتے چل رہے ہیں ساتھ ساتھ, کہ جو آپ سیکنڈ ایکویشن کو دیکھیں تو آپ کے پاس کیا چیز ہے, ایکس ٹو آر پلس ون از اکول ٹو بی ٹو اوور اے ٹو ٹو مائنس اے ٹو ون اوور اے ٹو ٹو ایکس ون آر اینڈ سو آن سو فورتھ. یعنی یہاں پر کیا چیزیں ہیں, یہاں پر ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں ایکس ون کی ویلیو, ایکس ٹو کی ویلیو, ایکس تھری کی ویلیو, یعنی کون سی اپروکسیمیشن میں, آر پلس فرسٹ اپروکسیمیشن میں. یہ کہاں سے آئے گی, یہ آر ایتھ اپروکسیمیشن سے آئے گی. آر ایتھ اپروکسیمیشن اگر آپ کو پتا ہے تو آر پلس ون معلوم کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کے پاس آر نہیں ہے تو آپ کو پیچھے جانا پڑے گا, پھر اگر آر مائنس ون بھی نہیں ہے تو پھر پیچھے جانا پڑے گا. یہ ساری کی ساری اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ نے کیلکولیٹ کرنی ہے اور جب جا کے آپ اس فارمولے تک پہنچیں گے اس تک آپ نے کیلکولیٹ کرنے ہیں. تو یہ فارمولا تھا جیکوبیز میتھڈ کا, اس کو ہم نے ماڈیفائی کرنا ہے. اگر آپ تھوڑی سی دیر کے لیے اسی پہ نظر رکھیں تو کیا ہوگا, یہ آپ کے پاس جو سیکنڈ ایکویشن ہے, سیکنڈ ایکویشن میں آپ کے پاس ایکس ون آر ہے, ایکس ون آر. لیکن آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ایکس ون آر تو یہاں پر ریکوائر ہے جو آپ کے پاس پچھلی ایٹریشن سے آیا تھا, لیکن ابھی آپ اس سے پہلے فرسٹ ایکویشن میں ایکس ون آر کیلکولیٹ کر چکے ہیں, رادر ایکس ون آر پلس ون کیلکولیٹ کر چکے ہیں. تو اس ایکس ون آر کو ریپلیس کریں گے کس سے, ایکس ون آر پلس ون میں. اسی طرح سے تھرڈ ایکویشن جو ہوگی اس کے اندر ایکس ون آر اور ایکس ٹو آر جو آپ کے پاس لکھا ہوگا جو کہ جیکوبیز میتھڈ میں تھا, اس کو آپ ریپلیس کریں گے کس سے, ایکس ون آر پلس ون سے اور ایکس ٹو آر پلس ون سے. اینڈ سملرلی فورتھ ایکویشن ہوگی تو آپ اس میں ایکس ون آر, ایکس ٹو آر اور ایکس تھری آر کو ریپلیس کریں گے ایکس ون آر پلس ون سے, ایکس ٹو آر پلس ون سے, ایکس تھری آر پلس ون سے. یہ طریقہ کار کریں گے تو ہمارے پاس یہ کیا چیز آ جائے گی, جناب گاؤس سیڈل میتھڈ آ جائے گا. اور یہ میتھڈ جیسے میں نے بتایا کہ اس سے زیادہ بہتر ہے, اس پہ فردر امپرومنٹ ہے, تو یہ زیادہ جلدی کنورج کرے گا, آپ جلدی آنسر کے قریب پہنچ جائیں گے, یعنی کمپیوٹرز کو کم کیلکولیشن کرنی پڑے گی. یہ سلائیڈ وہی بتاتی ہے, ہیئر وی کین آبزرو دیٹ نو ایلیمنٹس آف ایکس آئی آر پلس ون ریپلیسز ایکس آئی آر انٹائرلی فار دا نیکسٹ سائیکل آف کمپیٹیشن. یہی چیز میں نے ابھی آپ کو ایکسپلین کی ہے. نیکسٹ سلائیڈ ہے آپ کے پاس, ان گاؤس سیڈل میتھڈ دا کورسپونڈنگ ایلیمنٹس آف ایکس آئی آر پلس ون ریپلیسز دوز آف ایکس آئی آر ایز سون ایز دے بیکم اویلیبل. یہ چیز سلائڈ میں بھی موجود ہے, یہ چیز میں نے آپ کو ابھی بتائی تھی. کیا کرنا ہے کہ جیسے ہی آپ کے پاس ایکس آئی آر پلس ون موجود ہو جائے آپ فوراً ایکس آئی آر کو ریپلیس کر دیں. جو میں نے بتایا تھا کہ ایکس ٹو کے جب آپ اپروکسیمیٹ کر رہے ہوں گے تو ایکس ون آر آپ کے پاس موجود ہے اور ایکس ون آر پلس ون بھی موجود ہے. جب ایکس ون آر پلس ون موجود ہے تو وہی چیز آپ رکھیں گے, ایکس ون آر کو بھول جائیں گے. اسی طریقے سے ایکس ٹو آر اور ایکس ٹو آر پلس ون کی بات چیت بھی ہو سکتی ہے. اٹ از کالڈ دی میتھڈ آف سکسیسو ڈسپلیسمنٹ. ہم کیا کریں گے اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے, وہی سیٹ آف ایکویشنز لے لیتے ہیں جو جنرل سیٹ آف ایکویشنز ہیں, این ان نونس ہیں, این ویریبلس ہیں. آگے چلتے ہیں کوئکلی, کیا کرتے ہیں, ان گاؤس سیڈل اٹریشن دی آر پلس فرسٹ اپروکسیمیشن اور اٹریشن از کمپیوٹڈ فرام. یہ جناب ہمارے پاس فارمولا ہے جس کے اندر آپ دیکھیں کہ فرسٹ ایکویشن تو آپ کے پاس یہ وہی ہوگی جو کہ آپ کے پاس جیکوبیز میں دی ہوئی ہے, اٹ از ایگزیکٹلی سیم جو کہ جیکوبیز میں آپ کو دی ہوئی ہے. لیکن جو سیکنڈ ایکویشن ہے وہ آپ دیکھیں وہاں پر تھوڑی سی چینج ہے. چینج کیا ہے, ایکس ون آر کی جگہ یہاں پر آ گیا ہے ایکس ون آر پلس ون. جی ڈاکٹر صاحب, یہاں میں نے ان کو جو بتایا وہ یہ بتایا ہے کہ اگر جیکوبیز میتھڈ ان کو پتا ہے تو وہاں پہ تو ساری کی ساری کیلکولیشن کرتے ہی رہنا ہے. یہاں پر صرف یہ کرنا ہے کہ ایکس ون کے بعد جب ایکس ٹو آ جائے تو وہ ایکس ون کی ویلیو معلوم کی ہے وہ یہاں پہ پٹ کرنی ہے, وہ سیکنڈ میں سبسٹیٹیوٹ کر دینی ہے. ٹھیک ہے, اور جو سیکنڈ کے اندر ہم نے ایکس ٹو کی ویلیو معلوم کریں گے وہ ایکس تھری کے اندر سبسٹیٹیوٹ کر دیں گے. ایکس تھری میں پھر دونوں ایکس ون جو کی ہوئی ہے وہ بھی اور ایکس ٹو جو کی ہوئی ہے دونوں سبسٹیٹیوٹ کر دیں گے, کرتے جائیں گے. تو یہی ہے یہاں پہ جو ہم نے سلائڈ پہ پلازما پہ ہے تو اس میں ہم نے یہی کہا ہے کہ ایکس ون کی جگہ یا ایکس ون آر کی جگہ یہاں پہ ایکس ون آر پلس ون آ گیا. جی, جو سیکنڈ ایکویشن کے بعد تھرڈ ایکویشن آئے گی اس میں ایکس ون آر پلس ون بھی آئے گا اور ایکس ٹو آر پلس ون بھی آئے گا. ٹھیک ہے نا, اسی طریقے سے ہم نے اس کو فالو کرنا ہے. اور آخری ایکویشن کے اندر ہمارے پاس ایکس ون بھی آر پلس ون آئے گا, ایکس ٹو بھی آر پلس ون آئے گا, اور لاسٹ میں جتنی بھی پریویس ویلیوز ہوں گی وہ ساری اپڈیٹیڈ پوزیشن پر آ جائیں گی, ان کو ہم نے سبسٹیٹیوٹ کر دینا ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ بالکل
جس وقت بھی وہ اویلیبل ہوں گی اسی وقت ہم نے ان کو ویلیوز کو استعمال کرنا ہے, سبسٹیٹیوٹ کر دینا. یہ ایک بڑی اچھی بات ہے اس کے اندر کہ ہم موسٹ اپڈیٹڈ ویلیو جو ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے اس کو ہم استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ جناب خوبصورتی ہے گاؤس سیڈل میتھڈ کی, اور اس کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں. ہمارے پاس ایکس این آر پلس ون از اکول ٹو بی این اوور اے این این مائنس اے این ون ڈیوائڈ بائی اے این این ایکس ون ٹو دی پاور ناٹ ٹو دی پاور ایکس ون آر پلس ون مائنس سو سو فور اے این این مائنس ون ڈیوائڈ بائی اے این این ایکس این مائنس ون آر پلس ون. آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ کبھی کبھی ہم جلدی میں روانی میں کہہ جاتے ہیں ایکس ون ٹو دی پاور آر پلس ون. یہ غلط ہے, اس کو بیسیکلی کہنا نہیں چاہیے, لیکن کیونکہ اتنے یوز ٹو ہوتے ہیں کہ اوپر جب لکھے ہوئے تو پاور ہی کہتے ہیں, کہنا نہیں چاہیے. اگر کسی جگہ ہو جائے تو اسے بھول جائیے گا اور اسی کو فالو کیجیے گا کہ ایکس این اگر اوپر جسے کہتے ہیں سپر اسکرپٹ میں لکھا ہوا ہو این پلس ون تو آپ کیا کریں گے, دیٹ از ناٹ دی پاور دیٹ از دی نمبر آف اٹریشن. یہ ایک نوٹیشن ہے, یہ کنونشن ہے جو کہ ہم فالو کریں گے. اگر کسی نارملی کسی آدمی کو ویسے دکھائیں کہیں اور لکھا ہوا ہے تو اس کا مقصد صحیح ہے, بالکل پاور ہی ہوتا ہے, لیکن یہاں پر ہمارا یہ مقصد نہیں ہے. دی جنرل پروسیجر کین بی ریٹن ان دا فالوئنگ کمپیکٹ فارم. یہ آپ ذرا غور سے دیکھ لیں کہ اس کے اندر اور اس کے اندر کیا فرق ہے. اس کے اندر فرق یہ ہے کہ یہاں پر دو سمیشن دیے ہوئے ہیں. ایک سمیشن اسٹارٹ ہوتا ہے آئی جے از اکول ٹو ون ٹو آئی مائنس ون. پہلی سمیشن جو اسٹارٹ ہوتا ہے فرام ون ٹو آئی مائنس ون, اور سیکنڈ سمیشن جو اسٹارٹ ہوتی ہے آئی پلس ون ٹو این. یعنی کہ دو حصے ہیں نا, ایک وہ حصہ ہے جہاں پر آپ نے اپڈیٹڈ ویلیوز ڈالنی ہیں, اور دوسرا وہ حصہ ہے جہاں پر وہی پرانی ویلیوز ڈالنی ہیں جس میں آپ کے پاس آر ایتھ کمپٹیشن ہے یا آر ایتھ اپروکسیمیشن ہے. اس سے پہلے جو ٹرمس ہوں گی اس میں آر پلس ون, جیسے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا کہ ایکس ون, تو آپ نے کیا کرنا ہے ایکس ون میں آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے, وہاں پر ساری آر ہوگی. ایکس ٹو جو آئے گا اس کے اندر ایکس ون تو آر پلس ون ہوگی, لیکن ساری بات کی جو ٹرمس ہیں وہ کیا ہوں گی, اس میں آر ایتھ اپروکسیمیشن ہوگی. اسی طرح سے تھرڈ ایکویشن میں آپ کے پاس ایکس ون ایکس ٹو تو وہی ہو, مطلب آر پلس ون آ جائے گی اور باقی جو ہوں گی وہ آر ہوں گی. اسی طریقے سے ہم نے اس کو فالو کرنا ہے. اس کو پڑھ لیتے ہیں ایک دفعہ دوبارہ سے. ایکس آئی آر پلس ون از اکول ٹو بی آئی اوور اے آئی آئی مائنس سگما جے از اکول ٹو ون ٹو این جے از اکول ٹو ون ٹو آئی مائنس ون اے آئی جے ڈیوائڈ بائی اے آئی آئی ایکس جے آر پلس ون مائنس سگما جے از اکول ٹو آئی پلس ون ٹو این اے آئی جے ڈیوائڈ بائی اے آئی آئی ایکس جے آر فار آل آئی از اکول ٹو ون ٹو تھری اپ ٹو این اینڈ آر از اکول ٹو ون ٹو اینڈ سو آن سو فورتھ. اس میں تین چیزیں ذرا سے غور سے دیکھ لیں. پہلی چیز تو وہی کنڈیشن ہے یاد رکھیے گا جس کے اندر کہ اے آئی آئی شوڈ ناٹ بی اکول ٹو زیرو. اگر یہ زیرو ہو رہا ہے تو اس کو چینج کر لیں, ٹھیک ہے نا, ان رو کو ایڈجسٹ کر لیں. اگر کہیں پہ بھی کسی جگہ پہ بھی زیرو ہو جائے گا تو یہ سارے کا سارا انفینٹی ہو جائے گا. جب انفینٹی ہو جائے گا تو پھر آپ کیسے اس کو ہینڈل کریں گے, چاہے پہلے ٹرم کے اندر یا دوسرے کے اندر اے آئی آئی زیرو نہیں ہونے چاہیے, یعنی کوئی بھی اے آئی آئی زیرو نہیں ہونا چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ آر کی ویلیو کچھ بھی ہو سکتی ہے, ون سے لے کر این بھی ہو سکتی ہے, این پلس ون بھی ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتی ہے. جبکہ آئی کی ویلیو جو ہے, جو آپ نے یہاں رکھا ہے, جو آپ کے پاس انڈیکس ہے, بیسیکلی ہمارے پاس این ایکویشنس ہیں, این ویریبلس ہیں, تو آپ اس کو این سے زیادہ نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. اس سے کم بھی نہیں ہے, زیادہ بھی نہیں ہے. آئی پہ بائنڈنگ ہے, آئی از باؤنڈیڈ, جبکہ آر کی کچھ بھی ویلیو ہو سکتی ہے. تو یہ تین چیزیں ہیں. اور اس کے اندر سمیشن کو ذرا غور سے دیکھیے گا کہ سمیشن کہاں سے ویری کری. پہلی والی جو سمیشن ہے اسٹارٹ کر رہے ہیں فرام جے از اکول ٹو ون ٹو آئی مائنس ون. اگر آئی کی ویلیو سیون ہے تو جے کی ویلیو اسٹارٹ کریں گے ون ٹو سکس, اور پھر اس کے بعد دوسری جو سمیشن ہے وہ اسٹارٹ کرتے ہیں جے از اکول ٹو آئی پلس ون سے این تک. یعنی کہ ابھی جیسے میں نے کہا تھا کہ اگر آئی کی ویلیو سیون ہے تو جے اسٹارٹ کریں گے دوسری طرف سے ایٹ سے لے کے این تک. جو سیون جو ہے وہ وہاں پر کنسیڈر ہوتی نہیں ہے, باقی ساری ویلیوز وہاں پہ کنسیڈر ہوتی ہیں. یہ جناب ہم نے فارمولا کیا تھا, اس کی مدد سے ہم نے ایک ایگزامپل کی تھی. ایگزامپل آپ نے ابھی کر لی ہوگی, کیلکولیٹ کر لی ہوگی, جس میں ہم نے ٹیبولر فارم میں آپ کو دیا تھا, اور ڈاکٹر صاحب نے بھی ایکسپلین کیا تھا کہ اس کے اندر ڈفرینٹ ویلیوز ہیں, اس کو چیک کریں, کراس چیک کر لیں. تو مسئلہ تو نہیں ہے ابھی تک. تو یہ جناب گاؤس سیڈل میتھڈ تھا. یہ ون آف دی ویری امپورٹنٹ میتھڈ, ون آف دی امپورٹنٹ اٹریٹیو میتھڈ ہے, اور اس کو ہم بہت جگہ استعمال کرتے ہیں. Now, to describe the system, in the first equation, we substitute the rth approximation into the right-hand side and denote the result by x1 r plus 1. In the second equation, we substitute
ایکس ون آر پلس ون ایکس تھری آر اینڈ سو آن سو فورتھ ایکس این آر اینڈ ڈینوٹ دا ریزلٹ بائی ایکس ٹو آر پلس ون. یہ ہم نے لکھ دیا ہے جو کچھ میں نے ابھی تقریر کی تھی, جو کچھ میں نے ایکسپلین کیا تھا اس کو سادہ سے سمپل سی انگلش میں آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. سملرلی ان دی تھرڈ اکویشن وی نارملی سبسٹیچیوٹ ایکس ون آر پلس ون ایکس ٹو آر پلس ون, اور دیکھیں اس کے اندر ایکس تھری نہیں ہے, ایکس فور آر اینڈ سو آن سو فورتھ ایکس این آر اینڈ وی ڈینوٹ دا ریزلٹ بائی ایکس تھری آر پلس ون اینڈ سو آن. This process continues till we arrive at the desired result. For illustration, we considered an example last time. وہ ہم example آج نہیں کریں گے کیونکہ وہ example آپ نے کر لی ہے. Now ہم اب relaxation method کی طرف جائیں گے. یہ ایک نیا طریقہ کار ہے کس چیز کا, to find a solution of systems of linear equations. جو ہم نے پہلے method کیے تھے ان پہ یہ ایک ذرا different طریقے سے ہے, اور ریلیکسیشن میتھڈ ہے. لیکچر 13 میں ہم بات چیت کریں گے. میری ریکویسٹ ہوگی ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر عطاء اللہ کلیم صاحب سے, کہ ٹیک اٹ اوور اور ٹرائی ٹو ایکسپلین ٹو دی اسٹوڈنٹس کہ یہ کیا میتھڈ ہے تھوڑا سا ڈفرینٹ طریقے سے. میں انہیں تھوڑا سا اس بارے میں بتاتا ہوں. اور ریلیکسیشن میتھڈ جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی طرح سے دونوں چیزوں کو ریوائز کیا, سمرائز کیا, جیکوبیز میتھڈ ایز ویل ایز دی گاؤزر سیڈل میتھڈ, دونوں میتھڈس میں یہ امپلائیڈ کنڈیشنز تھیں کہ وہ رو ڈائگنلی رو ڈومیننٹ ہوں, اور یہ بڑی نیسسری کنڈیشن ہے. اور جو ڈائگنل کا ایلیمنٹ ہے اے آئی آئی, دیٹ مسٹ بی نان زیرو اینڈ دیٹ مسٹ ایکسیڈ دا سم آف آل ادر ایلیمنٹس. یہ جو کنڈیشن ہے یہ ان دونوں سسٹمس پر یا میتھڈس پر اپلائی ہوتی ہے, اور اس لیے ان میتھڈس کو اپلائی کرنے کے لیے, یوٹیلائز کرنے کے لیے, یہ ہم صرف وہی میٹریسز یا وہی سائملٹینیس سیٹ آف ایکویشنز لے سکتے ہیں جن میں یہ کنڈیشنز میٹ ہوتی ہوں. لیکن ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں بعض اوقات کوئی ایسا کوشچنز مل جائے, کوئی ایسا سسٹم ہمیں مل جائے کہ جس میں اس طرح کی کنڈیشنز میٹ نہ کرتی ہوں. مثال کے طور پر وہ ڈائگنلی رو ڈومیننٹ نہ ہوں. اگر وہ نہ ہوں تو پھر اس سسٹم کے لیے ہمارے پاس یہ سسٹم ڈیولپ کیا گیا ہے جسے ہم ریلیکسیشن میتھڈ کہتے ہیں. اور یہ ریلیکسیشن میتھڈ ہیز بین ڈیزائن, اٹ از ڈیو ٹو ساؤتھ ویل. ساؤتھ ویل نام کے میتھمیٹیشین نے اس کو انیشیلی ڈٹرمن کیا اور ڈیرائیو کیا, اور اس کے بعد ہم اس نے اس کو فردر ایلیبوریٹ کرتے ہیں. ہاؤ ڈو وی اپروچ اباؤٹ اٹ, how do we relax the conditions that were there when we were working with the Jacobi as well as Gauss's Seidel method. This is also an iterative method, of course the same thing, but with that possibility that this equations we are considering may not be row dominant, the diagonally row dominant, and then we consider this equation. So we explain this. Consider the system a11x, the same set of equations جو ہم بار بار کر چکے ہیں, a11x1 plus a12x2 and so on the right hand side b1 down to last اس میں رو ہوگی an1x1 plus an2x2 and up to annxn equals bn. سو یہ ہمارے سیٹ آف ایکویشنز ہوں گی, اور اگر ہم انہیں سمیشن فارم میں لکھیں, سفکس فارم میں لکھیں, تو وی لیٹ اس ٹرائی ٹو چوز اے ویکٹر, جو سولوشن ویکٹر ہم نے لینا ہے, کیونکہ وی آلویز اسٹارٹ ود اے سم کائنڈ آف اسمپشن, وی اسٹارٹنگ پوائنٹ تو ہمارے پاس ہونا ہی چاہیے. سو ایف لیٹ ایکس پی, اینڈ ہیئر پی وڈ مین دا ریزلٹ دیٹ وی اوبٹین فرام دی پی ایتھ اٹریشن, be x1p, x2p, up to xnp transpose. That is, this is a column vector. Row ki form mein likha hai, lekin jab hum isko transform lenge, to ye ek column vector ho jayega. Let this be the solution vector obtained iteratively after pth iteration. Yani p iterations karne ke baad, the given xp solution is assumed to be the solution vector.
Now if R1P, that is the first iteration, denotes the residual of the ith equation of the system given above, ab usme 1 to n i agar hamara suffix hai that runs from 1 to n, to n by n elements hain, n by n rows hain, n by n columns hain, to usme hum koi arbitrarily ith row le lete hain, ith element, to kehte hain ki let the if ri p denotes the residual of the ith equation of the system given above, that is ai1 x1 plus ai2 x2 up to ain xn is equal to b, defined by rip is equal to bi minus ai1 xi p minus ai2 x2 p up to, we continue like this, up to ain xn p. تو کیا کیا ہے کہ لاسٹ ایکویشن سے ہم نے آر آئی کو تو لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ رکھا ہے, باقی تمام ٹرمز کو ہم رائٹ ہینڈ سائڈس پہ لے گئے, اور وی کین امپروو دا سولوشن بائی دا سولوشن ویکٹر سکسیسیولی بائی ریڈیوسنگ دی لارجسٹ ریزیڈول ٹو دا زیرو ایٹ دیٹ ایٹریشن. دس از دا بیسک آئیڈیا آف دی ریلیکسیشن میتھڈ. If we go to the next slide, then we see to achieve the fast convergence of the procedure, we take all terms to one side, jaise maine aapko bhi kaha, and then reorder the equation so that the largest negative coefficients in the equation appear on the diagonal. To ye humne karna hai har bar. Main phir dobara wapas اس سسٹم آف ایکویشنز کی طرف جاتا ہوں جہاں سے ہم نے اس کو شروع کیا تھا پہلی ہی سلائڈ پر, اور اس ایکویشن پر آ کر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دی ایکویشن, دا وے دیٹ وی ہیو ریٹن دا ایکویشنز آر گیون, اگر ہم کوفیشنٹ میٹرکس نوٹیشن میں لکھ لیں تو دس ول بی اے ایکس ایکول ٹو بی. رائٹ ہینڈ سائڈ پہ ہمارے پاس کانسٹنٹس دیے گئے ہیں, یہ آر آئی ریزیڈول جیسے یہ کہہ رہے ہیں یہ ایلیمنٹ رائٹ ہینڈ سائڈ سے آئے گا اور ایسا کانسٹنٹ ہوگا, ایسا نمبر ہوگا کہ جو اس وقت وہاں پر لارجسٹ ہے. وی ہیو ٹو پک آؤٹ دی لارجسٹ ون. اب وہ لارجسٹ ون مختلف سچویشن میں مختلف اٹریشنز کے بعد ویری کرے گا, سو وی ہیو ٹو پک اٹ ان سچ اے مینر دیٹ اٹ اپیئرس اٹ ان دی ڈائگنل. تو یہ ہم دوبارہ پھر میں اس اسکرین پر آتے ہیں جس کی ہم بات کر رہے ہیں, مگر یہ ریفر کیا گیا ہے پیچھے سے. سو اف ایٹ اینی اٹریشن آر آئی از دا لارجسٹ ریزیڈول ان میگنیچیوڈ, دین وی گیو این انکریمنٹ اے آئی آئی بینگ دا کوفیشینٹ آف ایکس آئی. تو جو ہمارے پاس وہ جو کانسٹنٹس آ رہے ہیں اور ہم نے جن کو ڈائیگنل میں لانا ہے سو دیٹ دے آر دا میکسیمم ون, وہ اس طرح سے لانا ہے وچ ایور از دا لارجسٹ کانسٹنٹ اپیئرنگ, وہ ہم نے کوفیشینٹ یا کانسٹنٹ دیکھ لینا ہے, اور اس کو سب سے پہلے تو کانسٹنٹ ویلیو میں لانے کے لیے وی ہیو ٹو ڈیوائڈیڈ بائی دی کرسپونڈنگ کوفیشینٹ. جب ہم کوفیشینٹ سے ڈیوائڈ کریں گے تو وی ول ہیو اے اسمال ٹرم, اے اسمالر ٹرم, کیونکہ ہم ایک لارجر نمبر سے ڈیوائڈ کریں گے تو ہمارے پاس جو آنسر آئے گا دیٹ ول بی لکنگ لائک آر آئی ڈیوائڈیڈ بائی اے آئی آئی, اینڈ دس وی ول کنسیڈر ایز اے اسمال انکریمنٹ. اس کو پھر ہم آگے دیکھتے ہیں, دین وی ریپلیس ایکس آئی ٹو ایکس آئی پلس ڈی ایکس آئی سو دیٹ آر آئی از ریلیکسڈ, اینڈ دین اسی پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے وی ہیو ٹو ریڈیوس ٹو آر آئی ٹو زیرو. I go over it again, کیونکہ تھوڑا سا یہ سٹل ہے, پچھلی اسکرین سے میں دوبارہ واپس آتا ہوں جہاں سے ہم نے سولوشن ویکٹر اسیوم کیا تھا, دیٹ از ایکس پی از ایکول ٹو دی ایکس ون پی اپ ٹو ایکس ون پی ٹو ایکس این پی ٹرانسپوز. تو اس میں ہم نے آر آئی پی کے بارے میں ڈیفائن کیا ہے دیٹ اٹ ڈینوٹس دی
residual of the ith equation of the system given above, that is of ai1 x1 plus ai2 x2 up to ain xn equals b1. Then this residual is defined by rip is equal to bi minus ai1 xip minus ai2 x2p up to ain xnp. یعنی تمام ٹرمز ہم رائٹ ہینڈ سائڈ پر لے گئے ہیں. وی کین امپروو دا سولوشن ویکٹر سکسیسولی بائی ریڈیوسنگ دا لارجسٹ ریزیڈول ٹو زیرو. تو جو ریزیڈول ہے آر آئی اس کو ہم نے کم سے کم کرتے جانا ہے ٹو دی ایکسٹینڈ دیٹ وی برنگ اٹ ڈاؤن ٹو زیرو بائی اے نمبر آف اٹریشنس. اینڈ دیٹ مینس ایکچولی دس از واٹ از کالڈ ایز دا ریلیکسیشن میتھڈ. دین to achieve the fast convergence of the procedure, we take all terms to one side and then reorder the equation so that the largest negative coefficient in the equations appear on the diagonal. Diagonal mein largest coefficient, largest constant coefficient should appear. That is important. Now, if any iteration Ri is the largest residual in magnitude, then we give an increment xi. What is that increment? The increment is defined as dxi and is equal to ri divided by the coefficient aii. Jab hum wo largest number se is number ko divide karenge, the resultant will be a small number, calling it increment, a small increment. And then, in other words, we change the given xi, جو ویریبل ہم کنسیڈر کر رہے ہیں, ٹو ایکس پلس ڈی آئی ٹو ریلیکس آر آئی, کیونکہ آر آئی کی پھر ویلیو چینج ہو جائے گی اور پھر وہ لارجسٹ ریزیڈول نہیں رہے گا. اور دیٹ از وائی وی ڈو دیٹ اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ڈو دیٹ سو دیٹ انٹل اٹ ریڈیوسز ٹو زیرو. آئی گو ٹو دا نیکسٹ سلائڈ اینڈ وی ٹرائی ٹو ایکسپلین اٹ فردر by discussing an example. لیکن اس سے پہلے میں ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر رضی صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ اس میتھڈالوجی کے بارے میں جس طرح میں نے ایکسپلین کیا کچھ اور تھوڑا سا الیبوریٹ کرنا چاہیں تو وہ کچھ کہنا چاہیں گے. ڈاکٹر صاحب ایسا کرتے ہیں کہ یہ جو آپ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایگزامپل کرتے ہیں کہ اس کے اندر تھوڑی سی یہ ڈفرینٹ میتھڈ ہے, ڈفرینٹ میتھڈ جو ابھی تک ہم کرتے آئے ہیں, گاؤس جارڈن میتھڈ ہے یا گاؤس سیڈل میتھڈ ہے یا جیکوبیز میتھڈ ہے, وہ ایک ڈفرینٹ پیٹرن پہ چل رہے تھے. یہ ایک بالکل ہٹ کے آیا ہے, جبھی تو ہم نے اس کو ریلیکسیشن میتھڈ کہا ہے, اور یہ وہ جو کنڈیشن ہمارے پاس ہم امپوز کرتے آئے ہیں یہ اس سب سے مبرہ ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس کو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں اور اس ایگزامپل کو لیتے ہیں, واپس آتے ہیں کہ اس ایگزامپل کے ذریعے کتنی چیز کلیئر ہوتی ہے. اینڈ دین بالکل ٹھیک, جیسے ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ ہمارا پہلے یہ خیال تھا کہ اس ایگزامپل کو پہلے کر دیں اور بعد میں طریقہ کار بچوں کو بتائیں, لیکن ہم نے ریلیکسیشن میتھڈ بتا دیا ہے. اب اس کو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں, یہ جو ایگزامپل ہمارے پاس آئی ہے اینڈ ڈاکٹر صاحب وڈ ڈو اٹ, کہ واٹ وی ہیو ٹو سالو دا سسٹم آف اکویشنز. یہ اکویشن کو جو ہم نے سالو کرنا ہے, جی اکویشنز تین ہیں, میں پڑھ دیتا ہوں اینڈ دین ہینڈ اوور ٹو یو. سکس ایکس ون مائنس تھری ایکس ٹو پلس ایکس تھری از اکول ٹو الیون, ٹو ایکس ون پلس ایکس ٹو مائنس ایٹ ایکس تھری از اکول ٹو مائنس ففٹین, ایکس ون مائنس سیون ایکس ٹو پلس ایکس تھری از اکول ٹو ٹین. ونس اگین سکس ایکس ون مائنس تھری ایکس ٹو پلس ایکس تھری از اکول ٹو الیون, 2x1 plus x2 minus 8x3 is equal to minus 15, x1 minus 7x2 plus x3 is equal to 10. یہ ہمارے پاس سسٹم آف اکویشنز ہیں, تین اکویشنز ہیں, تین ہی ان نون ہیں اس کے اندر, اس کو ہم نے سالو کرنا ہے. دیکھنے میں تو بڑی آسان سے سمپل سی لگتی ہے, ہم اس کو گاؤس ایلیمینیشن میتھڈ سے بھی کر سکتے تھے, یا سمپل x1 کی ویلیو معلوم کر کے دوسری دو اکویشن میں سبسٹیٹیوٹ کریں, پھر وہاں سے x2 کی معلوم کر کے تھرڈ میں, اور بیکورڈ سبسٹیٹیوشن سے x2, x3, x1 کی ویلیو ہم معلوم کر سکتے ہیں. لیکن یہ اتنی آسان سمپل سے نہیں ہے جتنی کہ نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا, اینڈ وی ہیو ٹو سالو اٹ بائی دا ریلیکسیشن میتھڈ اسٹارٹنگ ود دا ویکٹر 0 0 0. یعنی پہلے آپ نے ایکس ون کی ویلیو 0 رکھنی ہے, ایکس ٹو کی ویلیو 0 رکھنی ہے, اور ایکس تھری کی ویلیو 0 رکھنی ہے, اور وہاں سے سالو کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب اوور ٹو یو. جی میں اس ایگزامپل کو پہلے پھر ڈسکرائب کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے, اور اس کو میں ساتھ ساتھ جو ابھی ہم نے تھیوریٹیکل ڈسکرپشن اس کی بتائی وہ اس ایگزامپل میں اس کو یوٹیلائز بھی کرتے ہیں.
So the question that we have to, the system, 3x3 system that we have to solve using relaxation method is, jaise Dr. Saab ne abhi batai, to hum usme starting vector, hamara initial guess will be 0, 0. To agli screen pe jaate hain, and if we look at the solution, at first, we transfer all terms to the right hand side. تو تمام ٹرمز کو رائٹ ہینڈ سائڈ پر لے جانا ہے اور پھر انہیں اس طرح سے ری آرڈر کرنا ہے کہ جو لارجسٹ کوفیشینٹ ٹرمز ہے وہ ڈائیگنل کے اوپر آئیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم لیفٹ پہ 0, 0, 0 رکھ دیں, تمام ٹرمز کو رائٹ ہینڈ سائڈ پر لے جائیں, تو وی ہیو, آئی ریڈ دیم, 11 مائنس 6x1 پلس 3x2 مائنس x3. دوسری ایکویشن ہوگی 0 از اکول ٹو 10 مائنس x1 پلس 7x2 مائنس x3, اینڈ دین ان دا نیکسٹ ایکویشن 0 از اکول ٹو مائنس 15 مائنس 2x1 مائنس x2 پلس 8x3. اور ان دس میتھڈ وی ہیو آلریڈی آفٹر چینج دا سیکنڈ اینڈ تھرڈ ایکویشن, جو ہمارا انیشیل سیٹ تھا اس میں ہم سیکنڈ اور تھرڈ ایکویشن کو انٹرچینج کر چکے ہیں. کیوں انٹرچینج کر چکے ہیں؟ تاکہ جو لارجسٹ جو ریزیڈول ہمارا ہے وہ ڈائیگنل میں آ جائے. تو اب آپ اگر اس کو دیکھیں ڈائیگنل ایلیمنٹس کو, تو ہمارے پاس جیسے 6, 7, 8 ڈائیگنل ایلیمنٹس کوفیشینٹ میٹرکس کے آ رہے ہیں, اور یہ اس پرٹیکولر رو کے لیے ایز فار ایز ایکسس کے ساتھ جو کوفیشینٹس ہیں ان میں یہ لارجسٹ ہیں. تو جس وقت ہم زیرو کی ویلیو سبسٹیچیوٹ کریں گے, تو جو ہمارے پاس ریزیڈیول آئے گا یا ریزیڈیول ویلیوز آئیں گی تمام ایکسس کو, اپنا سولوشن سیٹ جو ہم نے انیشیلی اسیوم کیا 0, 0, 0, R1 ول بی 11, R2 از 10, اینڈ R3 از مائنس 15, اور آف وچ دا لارجسٹ ریزیڈیول ان میگنیچیوڈ اور از R3. ناؤ امنگ دیز ریزیڈیولس the largest residual is in terms of its modulus, yani length, the value is 15. So that one is the largest one for the third equation, and therefore it is likely that it will have more error and needs immediate attention for improvement. Thus we introduce a change dx3 in x3 which is obtained from the formula dx3 is equal to minus R3 divided by 33 equals 15/8. کیونکہ جو کرسپونڈنگ کوفیشینٹ ہے وہ ہم جب ڈیوائڈ کریں گے تو 8 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں, اور 15/8 will give us 1.875. So the value of the increment dx3 will be 1.875. That is the value that we obtained for dx3 corresponding to the residual R3. Similarly, we find the new residuals of the large magnitude and relax them to 0, and so on. We shall continue this process until all the residuals are 0 or they become very small. ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ریزیڈولز ہیں, لارج نمبرز ہیں, وچ آر لائکلی ٹو انٹروڈیوس ایررز ٹو اوور سولوشنز, وی کیپ دیم ریڈیوسنگ ٹو 0 اور ویری کلوز ٹو 0, سو دیٹ دیئر کنٹریبیوشن ٹو دی ایرر از آلسو مینیمائزڈ. دین وی گو ٹو دی سولوشن سیٹ, اور سولوشن سیٹ میں اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس یہ ٹیبولر فارم میں ہم نے سولوشن دیا ہوا ہے انڈر دا ہیڈنگس دا اٹریشن نمبر, دا ریزیڈولز, دا میکسیمم ڈفرینس, دا ویریبلس. ریزیڈولز دیٹ آر ڈینوٹیڈ بائی R1, R2 اینڈ R3. دین دا ریزیڈول دیٹ از بینگ کنسیڈرڈ جو ایٹ اے گیون ٹائم از میکسیمم, پھر the difference, that is the value of dx that we obtain or the increment that we want to obtain, and then variables.
جب ہم سولوشن سیٹ اسیوم سولوشن سیٹ سبسٹیٹیوٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس آر ون آر ٹو اور آر تھری کی ویلیو رسپیکٹولی 11 10 مائنس 15 آ گئی. ان ٹرمز آف اٹس میگنیچیوڈ تو جو میکسیمم ویلیو ہائیسٹ ویلیو آ رہی ہے وہ آ رہی ہے مائنس 15 کی, جو اس وقت پہلے آر تھری تھا مگر بہرحال یہاں آر آئی یعنی جو ریزیڈول ہے وہ مائنس 15 شو کر رہا ہے. سو 15 اس کا ماڈولس ویلیو 15 ہوگی. اور جب ہم اس کی ڈفرینس کیلکولیٹ کریں گے کس طرح سے, بائی یوزنگ دیٹ فارمولا دیٹ آر آئی ڈیوائڈیڈ بائی اے آئی آئی, اس کے ساتھ جو کرسپونڈنگ کوفیشینٹ ہے تو وہ اس کیس میں 15 ڈیوائڈیڈ بائی 8 تھا اینڈ دیٹ گیوز اس 1.875. وہ ویلیو ہم نے یہاں پر لکھی ہوئی ہے. کرسپونڈنگلی دین x1 x2 x3 تو ہم نے پہلے ہی 0 سبسٹیچیوٹ کیے تھے اور اس لیے وہی ویلیوز ہمارے پاس آ گئی اور وہی ہم نے ٹیبل میں شو کی ہوئی ہیں. ان اور نیکسٹ اٹریشن نمبر, اب ہم جب دوبارہ ری ارینج کریں گے اور ٹرمز کو دیکھیں گے تو جو ہائیسٹ ویلیو ہے ریزیڈول کی وہ چینج ہو چکی ہے. اب نئی ویلیوز بیکاز آف دیز سبسٹیچیوشنز دیٹ وی ہیو میڈ, کیا کیا ہم نے, ہم نے ایکس تھری کو ریپلیس کر دیا ہے آر آئی پلس ڈی ایکس تھری سے. جب ہم نے اس کو ریپلیس کیا تو وی ہیو 9.125, آر ٹو کی ویلیو آ جائے گی 8.125 اینڈ آر تھری بیکمز ایکول ٹو 0, جو ہمارا پرپز تھا اور موٹیو تھا. تو اب ان ویلیوز میں جو ریمیننگ ہیں ریزیڈول ہیں ان میں لارجسٹ ویلیو اگر ہم دیکھیں آر کی تو وہ 9.125 ہے. ظاہر ہے 8.125 سے 9.125 بڑا ہے, تو 9.125 از میکسیمم. تو پھر دوبارہ سے جیسے ہم نے ڈی ایکس آئی کے فارمولے سے پہلے کیلکولیٹ کیا, وی ول کمپیوٹ دا سیم ویلیو اگین یوزنگ دا سیم میتھڈالوجی اینڈ دس ٹائم وی آبٹین دا ڈفرینس ایز 1.5288. پھر نیکسٹ ویلیوز ہماری ایکسز کی آ جائیں گی, ایکس ول بی 0, ایکس ٹو ول بی 0 اور ایکس تھری 1.875 ہم نے آبٹین کیا. ان اور نیکسٹ ایکسپریشن وی ریپیٹ دا سیم پروسیجر اینڈ دین ری ارینج دا ٹرمز اینڈ دین وی سی دیٹ آر ون ٹرنز آؤٹ ٹو بی 0.0478, 6.5962, -3.0576, -0.9423 اینڈ دین ایکسس کی ویلیو ہے 1.5288 جو ابھی ہم نے لاسٹ اٹریشن میں کیلکولیٹ کی تھی, ایکس ٹو کی ویلیو 0 ابھی تک وہی چل رہی ہے اور ایکس تھری کی ویلیو بھی فرسٹ ٹائم جو آبٹین ہوئی تھی 1.875. اور اس پروسیجر کو ہم کنٹینیو کریں گے ٹل جو ہمارے آرز ہیں ریزیڈولز ہیں وہ 0 آ جائیں یا 0 کے قریب ترین پہنچ جائیں, اتنے کم ہوں کہ ہم انہیں اپروکسیمیٹلی 0 کنسیڈر کر سکیں. تو یہ جو پروسیجر ہے وی کنٹینیو ریپیٹنگ اٹ انٹل آل آرز, اور ان دس کیس تو 3 آر ہیں, آر ون آر ٹو آر تھری آر ریڈیوز ٹو 0 اور ویری کلوز ٹو 0. ان کی 10 ویلیوز ہم نے ٹیبل میں کیلکولیٹ کر کے شو کی ہوئی ہیں اور آپ دیکھیں کہ جو لاسٹ ویلیوز شو ہوئی ہوئی ہیں وہ تقریباً 0 تو نہیں ہیں ساری لیکن آلموسٹ ویری کلوز ٹو 0, ان دا سینس دیٹ دی آر ونز ویلیو از 0.0178, کوائٹ کلوز ٹو 0, اور آر ٹو اور آر تھری تو 0s ہی ہیں, اور اس کے کرسپونڈنگ جو سیٹ ہمیں ملتا ہے وہ ایکس ون کی ویلیو 1.0017 ہے, ایکس ٹو کی ویلیو
-0.9901 ہے اور X3 کی ویلیو 2.0017 ہے. سو ٹیبل میں یہ تمام ویلیوز, یہ ذرا TDS کمپیوٹیشن ہے اور کیلکولیٹر, کاغذ, پینسل آپ کے پاس ہے, آپ اسے خود دونوں طریقوں سے میرا سجیشن ہوگا کہ کر کے دیکھیں. دیٹ از ناٹ اونلی ڈوئنگ اٹ بائی ہینڈ کمپیوٹیشن بٹ آلسو بائی یوزنگ دی کمپیوٹر کیلکولیشن. اگلی سلائڈ پہ چلتے ہیں. ایٹ دس اسٹیج وی آبزرو دیٹ آل دا ریزیڈولز R1, R2 and R3 are small enough. In fact, اس میں سے دو تو زیرو ہی ہو گئے اور ایک از کوائٹ کلوز ٹو زیرو, اینڈ دیئر فور وی مے ٹیک دا کرسپونڈنگ ویلیوز آف ایکس آئی ایٹ دس اٹریشن ایز اوور سولوشن. تو یہ قریب ترین سولوشن آپٹین کیا گیا تقریباً 10 اٹریشنس کے بعد, اور اسے یہ ایکسیپٹیبل لیولز میں آتا ہے. دس کین آلسو بی ٹیسٹڈ from by substituting the solution back into the equation and see whether this is satisfied or not. تو ڈاکٹر صاحب میری رائے میں یہ ریلیکسیشن میتھڈ کے بارے میں ایک بریف انٹروڈکشن تھا, یا ایک میتھڈالوجی کو تھوڑا ڈسکرائب کیا ود دی ہیلپ آف اے 3x3 میٹرکس. اگر آپ انہیں اسے دوبارہ یا اس بارے میں کچھ کہنا چاہیں, ایڈ کرنا چاہیں, تاکہ بچوں کو سمجھنے میں آسانی ہو. کوئکلی ریوائز کرتا ہوں جی, کیونکہ ٹائم ہمارے پاس بڑا تھوڑا سا ہے جی. تو میں 2-3 منٹ لے کے جو آپ نے کہا اس کو دوبارہ سے سم اپ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ٹھیک ہے, پلیز کریکٹ می ویئر ایور آئی ایم رانگ. ہم نے پہلے ایک ایگزامپل لی جی. جو ایگزامپل میں ہم نے سب سے پہلے اس کو سب ایک طرف ٹرانسفارم کر دیا. ٹھیک ہے نا, ہم نے کیا کیا, ایک طرف ٹرانسفارم کر دیا اور اس کے بعد ہم نے ریزیڈولز معلوم کیے. کیسے ریزیڈولز معلوم کیے؟ X1 کو زیرو کیا, X2 کو کیا زیرو, اور X3 کو زیرو کیا. یعنی ان تینوں کو زیرو کر دیا تو ہمارے پاس ریزیڈولز آ گئے R1, R2 اور R3 آ گئے جی. اور اس میں سے پھر ہم نے میکسیمم ریزیڈول کو دیکھا جی. اور اس کو پھر ہم نے ریپرزینٹ کیا کس کے اندر, ایک ٹیبلر فارم کے اندر جی. ٹیبلر فارم میں ہم نے لکھا تھا R1, R2, R3, DXi, X1, X2, X3 جی. یعنی کہ یہ X1, X2, X3 ہم نے ویریبلس لیے تھے جو زیرو کے برابر لیے تھے پہلے اسٹارٹنگ پوائنٹ سے, اور ہمارے پاس ریزیڈول آیا, اور اس کے بعد سب سے بڑا ریزیڈول ہم نے کیلکولیٹ کیا, اور جس میں آپ نے یہ بتایا تھا کہ جی یہ ایکویشن ہے جو R3 سب سے زیادہ خطرناک ہے اور اس کو دیکھنا ہے, اور اس کے اندر جو سب سے زیادہ ایرر آ سکتا ہے اس کو آپ نے ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے, اس ایکویشن کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا تھا. تو آپ کے پاس فرسٹ اس کے اندر تو X1, X2, X3 جو زیرو آ گیا. سیکنڈ اٹریشن جب آپ نے کی تو اس کے اندر آپ نے اس کو ریپلیس کیا X3 کے اندر. ٹھیک ہے نا جی, اور وہاں سے آپ کے پاس X3 کی ویلیو آئی, اور اس کے بعد پھر X1 کی ویلیو آئی, اینڈ سو آن سو فورتھ. اور اس سبسٹیٹیوشن سے یہ ہوتا ہے کہ جو لارجسٹ ریزیڈول ہے وہ ایک نیا ریزیڈول آ جاتا ہے. پہلا والا چینج, پہلے R3 لارجسٹ تھا, وہ چینج ہو جاتا ہے. تو جو نیا آئے گا اس کو انہوں نے پھر ریپلیس کرنا, پھر اس کو اٹیک کرنا. تو یہ جو ہم نے آپ کے پاس دیا جو ٹیبل بنایا تھا, اس ٹیبل آپ کے پاس اسکرین کے اندر موجود ہے, اور وہ دیکھ لیجیے گا, ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ, تین دفعہ آپ اس کو دیکھ لیجیے گا. آپ کے پاس نوٹس میں بھی ان شاء اللہ ہم بھجوائیں گے کہ یہ جو ٹیبلز ہیں, یہ کیلکولیشنس ہیں, یہ تو آپ کو آپ نے خود کرنی ہے. ہم نے کی ہے, کسی جگہ پہ بھی غلطی بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ پریزنٹیشن ہوتی ہے, اس کے ایک طریقہ کار ہے. اور یہ ٹیبلر فارم اسی لیے بتایا ہے کہ اس طرح سے اگر آپ کریں گے تو آپ کا یہ جو آؤٹ پٹ ہے, یہ جو رزلٹ ہے, یہ جو آنسر ہے, وہ ایک سسٹمیٹک طریقے سے ہو جائے گا. اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر آپ کے لیے تھوڑے سے مسئلے مسائل آ جائیں گے. ٹھیک ہے نا, ہم نے کیا کیا, فرسٹ آف آل ایک پراپر فارمیٹ میں اس کو ٹرانسفارم کیا, وہاں سے R1, R2, R3 معلوم کیا, اس کے بعد DXi کیلکولیٹ کیا, وہاں سے ہمارے پاس X1, X2, X3 آیا. نیکسٹ اسٹیج کے اندر ہم نے یہ جو ہمارے پاس R3 آیا تھا اس کو ہم نے لیا, اور اس کے بعد اس کی ویلیو سبسٹیٹیوٹ کرنے کی کوشش کی, وہاں سے ہمارے پاس X3 آیا, اور یہ جو ہم نے اپڈیٹ کرنے کے بعد ویلیوز معلوم کی, دوبارہ سے ریزیڈولز کیلکولیٹ کیے, یعنی R1, R2, R3 دوبارہ سے کیلکولیٹ کیے, اور وہاں سے پھر DXi کیلکولیٹ کیا, اور ونس اگین ماڈیفائڈ X1, X2, X3, اور اس طریقے سے کرتے چلے گئے. اور ہمارے پاس یہ جو لاسٹ میں ہمارے پاس ایک ٹیبل آیا تھا, یہ بہت کمپلیکیٹڈ سا ٹیبل ہے, اور اس کے اندر ہم نے 8th اٹریشن کے بعد جا کے دیکھا, جس میں R1 کی ویلیو 0.0178, R2 کی ویلیو 0.0659, R3 0.003, اور یہاں سے ہم نے RI کیلکولیٹ نہیں کیا, اور X1 کی ویلیو ہم نے بتا دی کہ 1.0017, X2 از -0.9901, اور X3 از 2.0017. اس سے پتہ چلتا ہے کہ X1 کی ویلیو 1 ہے, X2 کی ویلیو -1 ہے, اور X3 کی ویلیو 2 آ گئی.
تو یہ جناب عالی ہمارے پاس ایک چیز تھی. اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں, ہمارے پاس نومیریکل سولوشن کیا آ گیا, ایکس ون از اکول ٹو 1.0017, ایکس ٹو ہمارے پاس آ گیا -0.9901, ایکس تھری از 2.0017. اور ایگزیکٹ سولوشن ہم کہہ سکتے ہیں ایکس ون از اکول ٹو 1, ایکس ٹو از اکول ٹو -1, ایکس تھری از اکول ٹو 2. پتہ نہیں ہم نے اس لیکچر میں آپ کو کنفیوز کیا یا بہت ساری چیزیں بتائیں. اگر کنفیوژن ہے تو اس وقت دور ہوگا جب تک آپ جب آپ خود اس کو اس ایگزامپل کو کریں گے اور ایک آدھ اور ایگزامپل جو ہم نے آپ کو دی ہے وہ سالو کریں گے. تو ڈاکٹر صاحب اب ہمارے پاس آج کا لیکچر تقریباً مکمل ہو گیا ہے اور ہم کوشش کریں گے نیکسٹ ٹائم ایک دفعہ دوبارہ سے اس میتھڈ پھر دوبارہ ریپیٹ کر دیں جو ہم نارملی کرتے ہیں کہ اس لیکچر کو دوبارہ سے ریوائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ لیکچر جب اسٹارٹ کریں گے تو اس کو ریوائز کریں گے. اور ایک لاسٹ چیز ہمارے پاس رہ گئی ہے, میٹرکس انورشن, اسے بھی انشاءاللہ اس میں کمپلیٹ کر لیں گے. اور میں اس میں صرف ایک تھوڑی سی کریکشن کرنا چاہوں گا اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, کہ اصل میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے یہ ٹیبل بنایا تو اس میں 10 کیلکولیشنز ہم نے کی تھیں اور میں نے کہا کہ ہم نے 10 کمپیوٹیشنز کی ہیں, لیکن سلائیڈ میں یہاں جگہ کی تنگی کی وجہ سے 8 شو ہوئی ہوئی ہیں. تو یہ وہ یوں سمجھ لیں کہ چلیں یہ 8th لیول اٹریشن جو ہے وہ انڈیکیٹ کی کر رہے ہیں. تو دو اور بھی کر سکتے ہیں, تو دو اور بھی کر سکتے ہیں, لیکن بہرحال یہاں 8 شو ہوئی ہوئی ہیں, جو کہ میں 10 کہہ رہا تھا تو وہ 10 غلط کہیں سمجھ لیں, اور یہ 8 جو ہے. چلیں اگلی دفعہ, I want to make this correction. اگلی دفعہ پھر 10 دکھا دیتے ہیں, اگلی دفعہ 10 دکھا, اور دکھا دیں گے انشاءاللہ, کیا مسئلہ کی بات ہے جی. تو آپ کے ساتھ تو ملاقات اگلے لیکچر میں ہوگی جس کے اندر ہم یہی جو چیپٹر ہے مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. اس وقت تک کے لیے ونس اگین اپنی صحت کا خیال رکھیے گا, مینٹل اور فزیکل, اپنے ملک پاکستان کا خیال رکھیے گا. اور یہ لیکچرز ہیں ورچوئل یونیورسٹی گورنمنٹ آف پاکستان کے. اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اور میرے ساتھی ڈاکٹر عطاء اللہ کلیم صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ, السلام علیکم.